انتخاب کیا جو قافلہ مند شہبانوں کا انتخاب کیا گیا. شہبانوں کے انتخاب کرنے کے بعد امام حسین علیہ السلام کے ساتھ بیوی شادی ہوئی. تو امامت کا آغاز اس بیوی سے ہوا, یہ بیوی شہبانو ہی تھی جس کے مدد سے امامت کا آغاز ہوا. اور آپ کا فرزند امام زین العابدین علیہ السلام, امام سجاد علیہ السلام. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ بیوی مدینے میں تھی, کربلا میں تھی, یہاں کیسے پہنچی؟ بعض مورخین کے مطابق یہ ہے کہ عاشور کے دن جو ہے امام حسین علیہ السلام نے سلجنہ جناب بیوی شہربانو کو دی اور کہا کہ آپ اس میں سوار ہو کے چلی جائیں, ایسے نہ ہو کہ دشمن جو ہے وہ آپ کو بھی قتل کر دیں. تو بیوی جو ہے وہاں سے انہوں نے سفر شروع کیا اور دشمن جو تھے ان کے پیچھے تھے, یہاں تک کہ یہ شہر رے جو ہے, یہ پورا شہر جو پیچھے ہے یہ شہر رے کہلاتا ہے. یہاں پر جب بیوی پہنچی اور بیوی کو یہ اطلاع ملی کہ کچھ افراد ہیں جو آپ کے پیچھے ہیں اور آپ کی تلاش میں, تو بیوی کو جیسے یہ پتا چلا کہ یہ افراد جو ہے وہ میرے پیچھے ہیں, بیوی نے پہاڑ کا رخ کیا یہاں اور یہاں آئی. یہاں ابھی جو غار ہے آپ نے دیکھا, یہاں پر بیوی رکی اور یہاں پر وہ عبادت کرتی رہی بیوی اور چھپی رہی یہاں پہ, اس وجہ سے تاکہ ظالمین کو پتہ نہ چلے کہ وہ یہاں آ کے مجھے لے کے جائیں یا زندہ لے کے جائیں یا بعد میں مجھے شہید کر دیں. تو یہاں پر بیوی نے عبادت کی جگار میں. جب بیوی کی شہادت ہوئی اس کے بعد وہاں سے اٹھا کے یہاں پہ بیوی کا مقبرہ بنایا گیا. کب بنایا گیا؟ بعض مہندسین لکھتے ہیں ساسانی جو دور تھا یا قاجار کا جو دور تھا, اس دوران اس کو آشکار کیا گیا اور یہاں پر یہ چیزیں بنائی گئیں تاکہ زائرین جو ہے وہ زیارت کرنے کے لیے یہاں آئیں اور زیارت کریں. یہ ایک رخ تھا جو بیان کیا آپ کی خدمت میں. ایک تاریخ کا دوسرا رخ ہے وہ بھی بتاتا چلوں تاکہ ہو سکتا ہے کہ بعض مرتبہ آپ کے ذہن میں آ جائے یا کوئی آپ کو یہ بتا دے. بعض مورخین نے کہا ہے کہ یہاں پہ جو یہ بیوی شہربانو ہے یہ امام حسین علیہ السلام کی زوجہ نہیں ہے, یعنی امام زین العابدین علیہ السلام کی مادر گرامی نہیں ہے, بلکہ آپ کا انتقال مدینہ میں ہی ہو چکا تھا اور آپ کی قبر اطہر مبارک مدینہ میں موجود ہے. اور یہ تاریخ کے اوراق اور کتابوں کے اندر یہ چیز ثابت شدہ ہے. مگر بعض مورخین اور محدثین نے یہ کہا ہے کہ یہ ہے اور احتمال یہ دیا گیا ہے. کیوں؟ جو دلیل دی گئی ہے وہ یہ ہے کہ امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے بعد سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ امام کو جو گھوڑا تھا یعنی زلجنہ وہ کہاں ہے, یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہاں چلا گیا وہ. تو مورخین یہ قرائن جو ہے لے کر کے دے کہ یہ وہ قرائن ہے جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ امام حسین علیہ السلام نے اپنی زلجنہ جو تھی وہ اپنی زوجہ کو دے کر روانہ کر دیا تھا کہ وہ یہاں پر آئی. تو انشاءاللہ تعالی پروردگار کی بارگاہ میں دعا ہے کہ پروردگار عالمین اس عظیم بیوی کے صدقے میں ہماری تمام حاجات جو ہے وہ قبول فرمائے. پر محمد والے محمد صلی
Mm-hmm.